اسی مقام پر سوال آتا ہے کہ صوفیاء میں جوگی اور یہ جو سنت وغیرہ ہیں بہت کم فرق ہے آزاد کے جو ابھیوکتی میں. ہاں سادھو سنت اور درویش. ہاں مسلمان صوفی. ہاں مسلمان صوفی اور جو بھگت اور یہ سنت یہ جوگی ہاں ان کی آزاد ملتی جلتی ہیں ساری. اچھا یہ جو مشترک عنصر ہے. ہاں یہ حق کا عنصر ہے یا عادت کا عنصر؟ اچھا اس میں وہ جو ترک میں آ گئے مسلمان جو لبادے کو ترک کر گیا اور ہندو جو ترک کر گیا تقریباً عادات میں برابر لگتے ہیں برابر نہیں کہ وہ فقط جو خود ساختہ فقر ہے چاہے وہ اللہ کی محبت سے ہی ہو. اب اللہ کی محبت جو ہے یا اللہ کا راستہ جو ہے یہ توحید ہے. یہ توحید ساری کائنات میں چلتی ہے. اسلام جو ہے نا وہ توحید ہی پر دار مدار نہیں ہے. ہمارے ہاں جو ہے صرف لا الہ الا اللہ سے اسلام نہیں آتا. ہمارے ہاں جب تک محمد رسول اللہ نے کہا جائے ایمان نہیں آتا. تو ہمارا فخر جو ہے نا یہ صرف اللہ کے ساتھ نہیں ہے. ہمارا فخر جو ہے نا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے رہا ہے. اس لیے وہ فقیر جو ہے ہندو کا جوگی اور مسلمان کا جوگی برابر نہیں ہوتا. تو ہمارے ہاں جو صوفیاء کرام تھے لباس سے آگے پیچھے ہو گئے تو وہ سارے کے سارے جو ہے نا حضور پاک کی محبت میں مطلب تھے موجود. بظاہر مطلب وہ زمانہ اور تھا کہ ان کے فقر میں کوئی فرق نظر نہیں آتا تھا کہ وہ بلے شاہ گیا وہ بھی ویسی باتیں کرتا ہے کہ نہ میں یہ تو نہ میں وہ تو نہ میں ادھر تو نہ میں ادھر تو پتہ نہیں کون ہے میں کیا. لیکن وہ اندر سے جا کے دیکھو تو حضور پاک کی محبت کے اندر ایک واقعہ ہو رہا ہے. تو یہ فقرا جو تھے یہ اسی لبادے میں تھے ہندو جیسے کہ نہ میں پاٹ سے پوجا کی تھی نہ میں گنگا نہایا نہ میں تی روزے رکھے تھے نہ پانچ نماز گھمایا نہ میں تیرتھ کعبے گیا تھے نہ تسبہ کھڑکایا کہ بلے مرشد کامل ملا جس سے تیرا ملا ہے. اچھا اب یہ بظاہر جانا اس لیے بڑے کامل مین کے لیے بڑی کفرت ہے کہ نہ میں یہ تھا نہ میں وہ نہ میں مسجد بتفاقا نہ میں بلی تھا. لیکن جب اس کے قریب جاتے ہو اور وہ پھر آپ کے کان میں مطلب ایک اور ہی بات کر دیتا ہے کہ دیکھو سوائے حضور پاک کی محبت کے بخش کی جان دی. یہ فرق ہے ان کا ہندو کا اور مسلمان فخر کا یا آزاد فخر کا اور پابند فخر کا یہ فرق ہے. اس لیے اس کو ہم ان کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ ہیں ہندوؤں کے اندر بھی جو حضور پاک کی محبت اور مسلمانوں کی راہ پہ چل رہے ہیں اسلام کی راہ پہ چل رہے ہیں اور ان کے اندر جا کے وہ اپنا کام کر رہے ہیں لوگوں کو آہستہ آہستہ یہ کرتے رہے ہیں. سکھوں میں بھی ایسا ہو سکتا ہے انگریزوں میں بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ انگریز ہے بظاہر اور اندر سے مطلب اس کو تبلیغ ہوئی پڑی ہے. یہ جب کوئی راز سال کھلے گا پھر بات سمجھ آئے گی اس نے انگریزوں میں رہ کے اس نے کس طرح اللہ تعالیٰ کے دین کو پھیلایا. انگریز رہ کر سکھوں میں سکھ رہ کر اس نے کیسے پھیلایا یہ واقعات ہے. تو وہ کبھی برابر نہیں سکتے جس سے آپ نظر آتے. فخر وہی ہے جو حضور پاک کی محبت کے ساتھ وابستہ ہو. باقی آداب ظاہر جو ہے نا یہ پہچان ہو جاتی ہے آپ کو کچھ عرصے کے بعد کہ وہ فخر جو ہے نا اس کے اندر ایک ملاوٹ ہے ایک تعفن ہے. تارک دنیا کا وہ فخر ہے. تارک دنیا جو ہے نا بے ضرر ہو گیا نا کہ اب وہ تارک دنیا جو ہو گیا نہ اس کا نیکی میں آ گیا نہ بدی میں آ گیا. کل بھلے بھلے بے وہ ایک اور دور میں آ گیا. وہ کون سا دور ہے؟ نارائن ہرے نارائن ہرے چل مطلب آپ چلتے جاؤ محبت کے راستے پر. لیکن اصل کے اندر جو ہے نا وہ نارائن ہرے بھی مطلب غلام نارنگ پیتی ہوگا. وہ نارائن ہرے کہتے ہیں نارائن ہرے اندر سے مطلب وہ اور ہی واقع ہے کسی کا دی صافی آپ بات سمجھ رہے ہیں. اس لیے وہ فخر مسلمانوں کا اور ہے. یہ برابر نہیں ہے دونوں. یہی ماڈرن لائف ہے. آج دنیا میں یہی کنفیوژن پیدا ہو رہا ہے کہ ایک جوگی جاتا ہے وہ جا کے دنیا کو پیچھے لگاتا ہے کہ اصل میں فخر تو یہی ہے نا ان کا ظاہر ان کا باطن ان کا سول سے ایسے باتیں کرتے ہیں. لوگ پوچھ نہیں پڑتے کہ جوگی جا رہا ہے نیچ ہے کتنا مورتی وغیرہ پتہ نہیں کون کون چل پڑتے. لیکن اصل بات جو ہے نا وہ یہی ہے کہ سوائے اللہ تعالیٰ کے بعد اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اور کوئی راستہ دکھانا دنیا کو یہ گمراہ کر جائے گا. یہ گرفت ہے اس کی اصلی راستہ وہی محبت کا محبوب کا راستہ وہی ہے. تو انہوں نے کہا آج کل جو ٹیکنالوجی آ رہی ہے فکر کی کوئی سا لفظ لے لو اور بے معنی سے لفظ لے لو
پڑھتے پڑھتے کچھ عرصے کے بعد وہی آ جائے گا, آپ کو مراقبہ بھی مل جائے گا, مشاہدہ بھی مل جائے گا, توجہ بھی مل جائے گی, کنسنٹریشن بھی مل جائے گی, اور بڑا واقعہ ہو جائے گا. لوگ کرتے بھی رہتے ہیں لیکن یہ سارے کے سارے گمراہ. اصل واقعہ وہی ہے کہ اللہ کے بعد اللہ کے بھی فکر اور ذکر کے ساتھ جو ہے نا مراقبہ, یہ مراقبہ ہے. باقی بے معنی الفاظ کا مراقبہ جانا اور وہ کچھ جالت ہے, یہ دونوں کبھی نہیں ہو سکتے. جاگنے والا سونے والا برابر نہیں ہو سکتا, چلنے والا بیٹھنے والا برابر نہیں ہو سکتا, اور اس دنیا کی محبت والا اس دنیا کی محبت والا برابر نہیں ہو سکتا. حضور پاک سے وابستہ اور حضور پاک سے نہ وابستہ برابر کر سکتے, برابر نہیں. باقی صفات ہیں دنیا میں ہوتی رہتی ہیں. اس کو مطلب بولتے ہم نے بتا فخر میں بولا, یہ استدراج ہوتا ہے, طاقت بھی آتی ہے ان کو. جو مشہور واقعہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ حضور محبوب اللہ نظام الدین اولیاء کے ساتھ واقعہ ہوا. اس زمانے میں ایک درویش تھا ہندو, بڑا کرنی والا درویش, کہ عظیم بھی تھا, بڑا مشہور ہو گیا کہ جو وہ علاج کرتا ہے شفا ہو جاتی ہے, کسی بات کرتا ہے پوری جاتی ہے. آپ بیمار ہو گئے, نظام الدین اولیاء محبوب الہی بیمار ہو گئے, تو کچھ مسلمان حکیموں نے ذرا معذوری ظاہر کی. اب یہ پتہ کیا راز تھا, تو کسی نے کہا جی وہ ہندو ہے نا, اس کو ذرا موقع کیا جائے, ہم نے لے آؤ. خیر وہ آیا, اس نے کچھ مطلب ایسی کاریگری کی کہ بیماری ٹھیک ہو گئی. آپ نے کہا سمجھایا الگ, کہتے بھائی یہ بتا بیماری تو ٹھیک ہوگی, یہ تو نے راز کہاں سے پایا طاقت کا؟ کہتے یہ راز میں نے اس طرح پایا کہ جو میری نفس خواہش کرتا تھا نا, میں اس کے خلاف کرتا ہوں, اور اس سے مجھے یہ قوت مل گئی. آپ نے نفس کے خلاف کام کر دیا. آپ نے فوراً پوچھا تیرا نفس کلمہ پڑھنا چاہتا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. کہتے پھر اس کی مخالفت کر, اسے کلمہ پڑھ دیا. اچھا مزہ دے, اور لوگوں نے کہا کہ یہ بیمار بن کے نہ تو اس کی بیماری دور کر رہے تھے اور اس کی بیماری دور ہو گئی. تو وہ بھی ہندو بھی سچے ہوتے تھے اس وقت کے. آپ مطلب بھائی جوگی جو ہے نا کلمہ پڑھ لے گا پھر بھی جھوٹ بولے گا. اس زمانے میں وہ کرتے تھے, پر جب آمنا سامنا ہوتا تھا نا فقر کا فقر کے ساتھ, کہ پھر جو سرنڈر ہوتا تھا دل سے اور اپنے مریدوں کے ساتھ ہوتا تھا. وہ جہاں کا آدمی ہر جگہ بیعت کرنے والا ہے, پیشہ ور مرید ہیں, پیشہ ور پیر ہیں, اللہ اللہ کرتے جاؤ, شفا کے وقت گزارو.